الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس پڑھتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. آپ فرما دیجئے میں صبح کے مالک کی پناہ مانگتا ہوں اس کی مخلوق کے شر سے اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ آ جائے اور گروہوں میں دم کرنے والیوں کے شر سے اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے. پڑھتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. آپ فرما دیجئے میں پناہ مانگتا ہوں تمام انسانوں کے رب کی، تمام انسانوں کے بادشاہ کی، تمام انسانوں کے معبود کی. وسوسہ ڈالنے والے، پیچھے ہٹنے والے یعنی شیطان کے شر سے جو وسوسہ ڈالتا ہے لوگوں کے دلوں میں، وہ جنات میں سے ہو اور انسانوں میں سے ہو. گزشتہ بات آئی تھی، آخر میں یہاں پہنچے تھے، جادو کی حقیقت، اس کے متعلق احکام اور اس سے بچنے کی دعا جو کعب احبار رحمت اللہ علیہ سے منقول تھی. چونکہ جادو کرنے میں، جادو سیکھنے میں، سکھانے میں عموماً کافروں کے اعمال کرنے پڑتے ہیں، کافروں کی باتیں کرنی پڑتی ہے، شرکیہ کام اور شرکیہ باتیں بھی ہوتی ہے، یا کم از کم کافروں جیسے اعمال اور مشرک جیسے اعمال کرنے پڑتے ہیں شیطان کو خوش کرنے کے لیے. اور شیطان انہیں اعمال سے خوش ہوتا ہے جس میں کفریہ کام ہو، کفر کی باتیں ہوں، شرکیہ باتیں ہوں، یا کم از کم مشرکوں جیسے اعمال اور کافروں جیسے اعمال ہوں تو شیطان خوش ہوتا ہے، اور خوش ہو کر کے پھر وہ ان کام کرنے والوں کی بات مان کر کے وہ جس طرح کہتا ہے اس طرح شیطان کرتا ہے. تو اس میں بہت ساری خرابیاں، ایک تو یہ کہ شیطان کو خوش کرنا جو اللہ کا دین کا، مسلمانوں کا کھلم کھلا دشمن، اور قرآن نے
बहुत साफ अल्फाज में उसके दुश्मन होने का बिल्कुल ऐलान किया है तो उसको दोस्त बनाना लाजिम आता है। कुरान में अल्लाह ताला का इरशाद है, इन्ना शैतान लकुम अदुवुम मुबीन फत्तखिज़ूहू अदुवा, शैतान यकीनन तुम्हारा खुल्लम खुल्ला दुश्मन है, तुम उसको दुश्मन समझो। फत्तखिज़ूहू अदुवा, और सिर्फ दुश्मन समझो नहीं, उसको दुश्मन के तौर पर बरतो, उसको दुश्मन बनाओ। फत्तखिज़ूहू अदुवा, अब जाहिर बात है कि जो दुश्मन हो उसको दोस्त बनाना ये कोई अकलमंदी की बात नहीं है। थोड़ा इशारा भी करता चलूं कि जैसे शैतान दुश्मन है और उसको दुश्मन समझने और दुश्मन बनाने का कुरान का हुक्म है, चूंकि शैतानी जुर्रियत भी है। कुरान में अल्लाह तबारक ताला ने शैतान की औलाद का और उसकी नस्ल का जिक्र फरमाया है, इन्नहु यराकुम हुवा व जुनूदुहु मिन हैथु ला तरौनहुम, शैतान और शैतान का लश्कर इंसानों को देखता है ऐसी जगहों से जहां से इंसान देख नहीं पाते हैं, और उसकी नस्ल जैसे सूरह नास के अखीर में जिन्नात में से हो तो भी उसकी नस्ल है और इंसानों में से हो तो भी उसके मुआविन और मददगार है। तो जैसे शैतान और उसकी जुर्रियत ये इस्लाम और मुसलमानों की दुश्मन है, वैसे कुछ उसकी जुर्रियत भी जिनका एजेंडा बिल्कुल इस्लाम दुश्मनावट का वाज़े है, वो शैतान की सारी नस्लें हैं। और जब शैतान की ये नस्लें हैं तो फिर जैसे शैतान को दुश्मन समझने का और बनाने का कुरानी हुक्म है, वैसे शैतानी नस्लों के भी दुश्मन समझने का और दुश्मन बनाने का कुरानी हुक्म है। कुछ इशारे कर रहा हूं, साफ नहीं बोल रहा हूं। मुसलमान अपने इन्फिरादी मफाद के पेशे नजर या दुनिया के थोड़े से फायदे की बुनियाद पर शैतानी जुर्रियत को अपना दोस्त बना करके पेश कर रहे हैं, जो खुल्लम खुल्ला कुरान की सराहतन मुखालफत है। अल्लाह उम्मत को सही समझ दे और इशारों में बातें करने को भी अल्लाह ताला समझा दे और दिलों में डाल दे, और ऐसा वो दुश्मनी को छोड़ कर के दोस्ती में आगे बढ़े हुए हैं कि इस्लाम की शायर, इस्लाम की कुरान की, मुसलमान की कोई उन्हें पड़ी नहीं है और वो उसको मजबूत कर रहे हैं अपनी कीमती चीज से। तो कुरान में अल्लाह ताला ने हुक्म दिया, फत्तखिज़ूहू अदुवा, अल्लाह करे के दिलों में उतर जाए। तो एक तो ये जादू के सीखने में शैतान को खुश करना हुआ जो कुरान की सरी मुखालफत है, और चूंकि उसमें कुफ्रिया बातें, शिरकिया बातें, कुफ्रिया काम, शिरकिया काम, तो गोया के ईमान से हाथ धो बैठना है, इसलिए जादू का सीखना ये हराम है, उसकी इजाजत नहीं है जिसमें ये सब करना पड़ता हो। हाँ, अगर कुफ्रिया काम नहीं है, शिरकिया काम नहीं है,
शैतान की मदद नहीं है, अल्लाह के कलाम की मदद है। और इंसानियत को फायदा पहुंचाने के लिए और मुसलमानों से नुकसान को दूर करने के लिए बकदरे जरूरत अगर कोई सीखता है। मेरे अल्फाज पर जरा गौर, इंसानियत के नफा के लिए जो भी हो इंसान, चाहे अपना हो चाहे पराया हो, और मुसलमानों के नुकसान को दूर करने के लिए बकदरे जरूरत सीखे, तो फुकहा ने इसकी इजाजत दी है। आमिल लोग जादू का तोड़ करते हैं जबकि उसमें शिरकी काम न हो, कुरान की आयात हो, अहादीस मुबारका में जो दुआए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वारिद हुई हैं वो हो, तो बकदरे जरूरत उसकी इजाजत है। एक बात तो ये, और इसी के हुक्म में झाड़ फूंक है, तावीज दोरे हैं, अगर उसमें भी झाड़ फूंक में कुफ्रिया कलेमात बोलने पड़ते हैं, शिरकिया बातें, और शैतान को खुश करने वाले मंत्र पढ़ने पड़ते हैं या लिखने पड़ते हैं तावीज बनाने में, तो इस सूरत में ये भी नाजायज है, हराम है, किसी भी हाल में इसकी इजाजत नहीं, न तावीज में इस तरह लिखने की और न पढ़ करके इसमें फूंक मारने की, और पानी वगैरह, दम पानी वगैरह या मरीज वगैरह या किसी भी चीज पर दम करने की किसी भी हाल में इजाजत नहीं है। और अगर तावीज में ऐसे कलेमात लिखे जाए या पढ़ने में ऐसे कलेमात बोले जाए जिसका माना मालूम नहीं है, कि लफ्ज है इसको हम लिख रहे हैं लेकिन इसका क्या माना हमको नहीं मालूम, ये पढ़ करके हम दम कर रहे हैं लेकिन इसका माना मालूम नहीं है, तो ये भी नाजायज है। क्योंकि मुमकिन है कि इसमें भी कुफ्रिया बात हो, कुफ्रिया कलेमात लिखना पड़ता हो, शिरकिया माना हो, इसलिए जिन कलेमात के माना मालूम न हो उसको पढ़ करके दम करना और उसको तावीज में लिख करके देना ये भी जायज नहीं है। हाँ, एक है विर्द कलेमा जो बिच्छू के काटने के मुताल्लिक है, सज्जतुन करनीयतुन मिलहत बहरिन कफ्ता, यह है कलमा और मुस्लिम शरीफ की रिवायत में है। एक सहाबी आप अलैहिस्सलाम के पास आए और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल, ये है, मैं इसको जहरीले जानवर के डसने के ऊपर इससे पढ़ता हूँ। आपने उसको बरकरार रखा। जहाँ ये रिवायत है मुफ्ती तकी साहब दामत बरकातुहुम ने उसकी शरह में जो तकमल फतहुल मुल्ही में लिखा है कि इसके अल्फाज, इस अल्फाज के माना मालूम नहीं है। क्या मालूम? अरबी में, लेकिन नहीं मालूम। सज्जतुन करनीयतुन मिलहत बहरिन कफ्ता, नहीं मालूम, लेकिन चूंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको बरकरार रखा है, तो अगर किसी को बिच्छू काट जाए और उसको पढ़ करके दम कर दे, दम करता रहे ताकि उसका जहर असर खत्म हो जाए, तो ये कर सकते हैं। सिर्फ इसका इस्तिस्ना है, बाकी किसी भी नामालूम कलमे को पढ़ करके या नामालूम कलमे को लिख करके तावीज देना या पानी पर या किसी चीज पर दम करना जायज नहीं। वो कलेमात जो कुरान में हैं,
احادیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے دعاؤں کے طور پر وارد ہے، ان کو پڑھ کر کے دم کرے، ان کو لکھ کر کے تعویذ کے طور پر بنا کر کے دے۔ عبداللہ ابن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک دعا سکھائی، اعوذ بکلمات اللہ التامات من عقابہ وغضبہ وشر عبادہ ومن ہمزات الشیاطین واعوذ بک رب یحضرون۔ یہ دعا سکھائی کہ جب رات کو آدمی چونک گا جائے، اچانک ہوتا ہے، اس وقت یہ دعا پڑھ لے تو اس کا ڈر ختم ہو جائے گا اور اس کو نیند آ جائے گی۔ عبداللہ ابن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو، جو بچے سمجھدار ہوتے تھے اور بولنا جانتے تھے ان کو ہم سکھاتے تھے، اور جن بچوں کو بولنا نہیں آتا تھا ایک کاغذ پر لکھ کر کے ان کو گلے میں ڈال دیتے تھے۔ سمجھا رہا ہوں میں، جو کتابیں جائز ہی نہیں ہیں، کفر ہے یا شرک ہے کچھ لوگ، تو یہ ثبوت ہے، اور دم کرنے کا تو ثبوت بہت سارے، خدا آپ علیہ الصلوۃ والسلام دم فرمایا کرتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ازواج مطہرات، بعض صحابہ، تو یہ تو کوئی انکار نہیں کر سکتا، اور تعویذ کا بھی یہ ثبوت ہے، اور دیگر ایک اور روایت سے بھی ہیں، تو علل اطلاق اس کا انکار نہیں کیا جا سکتا ہے۔ ہاں، پڑھنے والے ہوں تو ان کو کلمات پڑھ کر کے اپنے اوپر دم کر لینا چاہیے، ان کو تعویذ پر اعتماد نہیں کرنا چاہیے، لیکن اگر کوئی کرتا ہے، بہت سارے پڑھے لکھے ہوئے نہیں ہوتے ہیں، بہت سارے سے پڑھنا لکھنا پڑھنا دشوار ہوتا ہے، تو ایسے موقع پر اس کی گنجائش ہے۔ تو یہ کہہ رہا تھا کہ قرآن آیات کو تعویذ کے طور پر لکھنا یا پانی پر دم کرنا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول کلمات، دعائیں جو احادیث میں وارد ہیں، ان کو لکھنا یا ان کو پڑھ کر کے دم کرنا صحیح استعمال کے لیے ہے۔ واقعتاً کوئی پریشان ہے اور اس کو لکھ کر کے دیا یا اس کو دم کر کے دیا، جائز ہے، بلکہ باعث ثواب اور اجر ہے۔ لیکن اگر قرآنی کلمات کا، اسی طرح احادیث میں وارد دعاؤں کا استعمال غلط نیت سے اور غلط مقصد کے طور پر غلط جگہ پر کر رہا ہے، تو گرچہ وہ قرآنی آیات ہیں، نبوی دعائیں ہیں، لیکن غلط کی وجہ سے یہ ناجائز ہوگا۔ مثال کے طور پر، چونکہ معاشرے میں ایسا ہوتا ہے اس لیے یہ مثال دے رہا ہوں، بیوی اپنے شوہر کو اپنے قابو میں کرنے کے لیے تعویذ بنا رہے اور مولوی صاحب لکھ کر کے بھی دے رہے، کہ وہ اس کی ماں کی سنتا ہے، میری سنتا نہیں، ماوڑیا ہے، ہو رہا ہے، اس لیے میں اس کی مثال دے رہا ہوں۔ بھائی ماوڑیا ہے، لیکن آپ کے حقوق میں کوئی کوتاہی کرتا ہو تو ٹھیک ہے، آپ کے حقوق ادا ہو رہے ہیں، آپ کی ساری ضروریات پوری ہو رہی ہے، آپ پر ظلم نہیں ہو رہا ہے بے جا، تو پھر اس کو ماوڑیا سے نکال کر کے اپنا غلام بنانے کے لیے تعویذ کرنا اور طرح طرح کے علاج کرنا، اور چاہے وہ قرآنی آیات ہوں، چاہے احادیث کی وارد دعائیں ہوں، لیکن مقصد غلط ہے۔ میاں بیوی میں محبتیں توڑ کرانے کے لیے بہت سارے ہوتے ہیں جن کو اچھا نہیں لگتا، جو سانپ اور بچھو کی طرح ہوتے ہیں، ان کا مشن ہی یہ ہوتا ہے کہ ان دونوں میں کیوں بنتی ہے، بھائی ان دونوں میں بنتی ہے تیرا کیا نقصان ہوتا ہے، بس۔ تو چاہے صحیح
قرآنی آیات ہیں لیکن چونکہ غلط استعمال ہیں اس لیے بھی ناجائز ہوگا, اس کی اجازت کسی بھی حال میں نہیں ہوگی. یہ تھی کچھ پچھلے سے متعلق بات جو باقی تھی. اب بڑھتے ہیں سورت کی طرف. قل اعوذ برب الفلق, چونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو ہوا تھا اور جادو کے توڑ کے لیے یہ آیات نازل ہوئی تھی, اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ پڑھیے کہ میں صبح کے رب کی پناہ پکڑتا ہوں. برب الفلق, فلق کا صحیح ترجمہ یہی ہے صبح کا, صبح کی روشنی جو اندھیری کو ختم کر دیتی ہے وہ ہے. گرچہ بعض حضرات نے اور بھی ترجمے کیے ہیں. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے قول منقول ہے کہ فلق قارون فی جہنم, جہنم کی ایک وادی اور ایک کھائی کا نام ہے. عبید بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ اور کعب احبار سے ایک بات, گرچہ ان دونوں کے الفاظ میں تھوڑا سا فرق ہے لیکن دونوں کی بات کا خلاصہ تقریباً ایک ہے. انہوں نے کہا کہ جہنم بیت فی جہنم, جہنم کا ایک حصہ ہے, ایک کمرہ ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر پردہ ڈال رکھا ہے. جب وہ پردہ ہٹے گا تو اس حصے کی اتنی زیادہ گرمی ہے کہ خود جہنم اور دوسرے طبقے میں جو جہنمی ہوں گے اس حصے کے پردہ ہٹنے کی وجہ سے, ڈھکن ہٹنے کی وجہ سے وہاں کی گرمی محسوس ہوگی, اس سے یہ پناہ مانگنے کے لیے چیخیں گے. یہ ہے. بعضوں نے کہا جہنم کے قید خانے کا نام فلق ہے, لیکن پہلا قول زیادہ صحیح ہے کہ فلق کے معنی صبح کے, میں صبح کے رب کی پناہ پکڑتا ہوں. اس لیے کہ صبح سے پہلے تاریکی ہوتی ہے, اندھیرا ہوتا ہے, اور جیسے آگے آئے گا وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبْ میں کہ رات کی اندھیریوں کے کیا کیا نقصانات ہیں, اس سے بچنے کی مستقل انسان کو فکر کرنا چاہیے, دعا کرنا چاہیے, وہ آگے آئے گا انشاءاللہ. تو چونکہ رات کے اندر شر ہے, اندھیرے میں شر ہے, اور شر یہ ہمیشہ نہیں رہتا, جیسے اندھیرا صبح کی وجہ سے ختم ہو گیا ویسے آدمی کے اوپر حالات آئے, شر آئے, فتنے آئے, چاہے جسمانی ہو, چاہے دنیاوی ہو, چاہے اپنے متعلقین سے تعلق رکھنے والے ہوں. بتا دیا کہ جیسے صبح کی وجہ سے رات کی اندھیری ختم ہو جاتی ہے, اندھیری ہمیشہ نہیں رہتی. یہ اللہ کا نظام ہے, اللہ چکر چلاتے رہتے ہیں, ورنہ اللہ چاہے تو رات ہی رات بھی کر سکتے ہیں اور اللہ چاہے تو دن ہی دن بھی کر سکتے ہیں. اور دنیا کے بعض علاقے ہیں جہاں مہینوں رات ہوتی ہے, دن نصیب نہیں ہوتا, اور پھر جب دن آتا ہے تو رات نصیب نہیں ہوتی. اور یہ صرف اللہ کی قدرت ہے, کسی اور کی طاقت نہیں ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے 20ویں پارے میں اسی مضمون کو بیان فرمایا کفار مکہ کو للکارتے ہوئے. قل ارائیتم ان جعل اللہ علیکم اللیل سرمدا الی یوم القیامہ من الہ غیر اللہ یأتیکم بضیاء. اگر اللہ ہمیشہ رات ہی رات کر دے قیامت کے دن تک تو اللہ کے علاوہ تمہارے معبودوں میں سے کون ہیں
जो एक मामूली सी किरण और रोशनी लेकर के आए। क्या तुम्हारे अंदर सुनने की सलाहियत नहीं है? सुनो और दिल के कान से सुनो। क्या ये सिर्फ अल्लाह की कुदरत है? قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون। हमेशा दिन ही दिन अल्लाह ताला रखते, तो अल्लाह ताला पूछते हैं कि तुम्हारे माबूदों में से किसकी ताकत है कि जो दिन को खत्म करके रात ले आए ताकि तुमको सुकून नसीब हो? क्या तुम्हारी बसारत खत्म हो चुकी है, देखते नहीं हो कि रात और दिन की साइकिल अल्लाह ताला चला रहे हैं, चक्कर चला रहे हैं? तो दिन हमेशा रहने वाला नहीं, रात हमेशा रहने वाली नहीं है। रात का अंधेरा खत्म करने वाली जात वही है रब्बुल फलक, जो सफेदी का मालिक है, जो नूर का रब और परवरदिगार और खालिक है। तो तसल्ली रखो कि ये हालात भी हमेशा रहने वाले नहीं हैं। हालात वक्ती हैं, आर्जी हैं, और ये भी अल्लाह ताला हमारे फायदे के लिए लाते हैं हालात। कुरान में साफ तौर पर लअल्लहुम यरजिउन, तुम्हारे अंदर जो सुस्ती आ जाए, तुम्हारे अंदर बदअकीदगी आ जाए, बदअमली आ जाए, तो अल्लाह ताला थप्पड़ मारते हैं ताकि तुम थप्पड़ खा करके उस सुस्ती से निकल करके चुस्ती में आ जाओ, आमाल की तरफ आ जाओ और हालात तुम अपने दुरुस्त कर लो। इसलिए अल्लाह ताला हालात लाते, और वो भी अल्लाह हालात तमाम बदआमालियों पर नहीं, कुछ कुछ पर ही। अगर हर एक पर अल्लाह ताला की पकड़ हो तो रुए जमीन पर कोई बाकी न रहे। वलो युआखिदुल्लाहु अन्नास बिमा कसबू मा तरक अला ज़हरिहा मिन दाब्बा। ये तो अल्लाह का शुक्र है कि हमारे हर बद अमली पर अल्लाह पकड़ नहीं फरमाते, वरना होना ये चाहिए था कि जमीन का हम लुकमा बन जाते, जमीन फटती और हम अंदर चले जाते। तो ये हालात अल्लाह की तरफ से हैं। जैसे रात का अंधेरा खत्म हो गया, दिन आ गया, रोशनी आ गई और रोशनी में इंसान खुशी महसूस करता है, वैसे खुशी के अहवाल भी आने वाले हैं। तुम्हें गम न करना चाहिए। इसलिए अल्लाह ताला ने अपने दिगर चीजों के मुकाबले में कि अल्लाह ताला तमाम चीजों के रब हैं, लेकिन खास तौर पर फलक बमाना सफेदी सुबह की रोशनी को इसलिए जिक्र किया। यहां ये भी समझना है खास तौर पर कि हालात में अल्लाह ही की तरफ मुतवज्जे हुआ जाए। जैसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि सुबह के रब की पनाह पकड़ो, उसकी पनाह हासिल करो, उसकी पनाह में जाने की रुजू इल्लाह, अल्लाह ताला की तरफ अपने तमाम अहवाल में रुजू। और अल्लाह ताला का हम पर और सारे इंसानों के ऊपर जबरदस्त हिफाजती नज्म भी है। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाते हैं लहू मुअक्किबातुम मिन बैन यदैही व मिन खल्फिही यहफ़ज़ूनहू मिन अम्रिल्लाह। तमाम इंसानों के लिए, हर एक के लिए अलग अलग
اللہ تعالیٰ کے فرشتوں کی جماعتیں ہر انسان کے فائدے کے لیے مقرر ہیں. جو جماعتیں فرشتوں کی اس کے پاس عدلتی بدلتی رہتی ہے, دین کے فرشتوں حفاظتی کمانڈوز. اور روایت کے پیش نظر ہر انسان کے ساتھ 20 فرشتے اللہ کی طرف سے حفاظت کے لیے مقرر ہے, 10 دن میں اور 10 رات میں. ایک عد کافی ہے, پھر بھی 10 کمانڈو ملتے ہیں. زیڈ پلس کیٹیگری تو کچھ بھی نہیں ہے اس کے سامنے. یہ اللہ کا زبردست احسان ہے. اور قرآن میں یہ واقعہ ہے, جو اس کی حفاظت کرتے اس کے آگے دے اور اس کے پیچھے دے. صبح کے وقت اور شام کے وقت دونوں جمع ہوتے ہیں, اور پھر دین میں جو ہیں رات میں جو تھے وہ چلے جاتے ہیں صبح کے وقت, اور دوسرے سنبھال لیتے ہیں. شام کو غروب سے پہلے عصر کے بعد دونوں جمع ہوتے ہیں, دین والے چلے جاتے ہیں اور رات والے رہتے ہیں. یحفظونہ من امر اللہ. ابو داؤد میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کرتے ہیں اس آیت کی تفسیر میں, کہ 20 فرشتے 10 دن میں اور 10 رات میں انسان کی حفاظت کے لیے ہیں, جو اس کی آفات سے حفاظت فرماتے ہیں. ایکسیڈنٹ سے حفاظت فرما دی کہ ایک دم شارٹ بریک لگا دی, تو انسان اپنا کمال سمجھتا ہے کہ میں نے شارٹ بریک لگا دی. تو نے شارٹ بریک لگا دی پر بریک فیل ہو جاتی تو کیا کرتا تو؟ یہ اللہ کا نظام چلا ہے فرشتوں کے ذریعے سے, کہ اچانک ایک دم میرے, کہ میں تو فون پر بات کرتا تھا اور آگے کھڈا تھا, میں اچانک میں متوجہ ہو گیا. وہ فرشتے نے متوجہ کیا, تیرا کوئی کمال نہیں ہے. اور فرشتے نے اللہ کے حکم سے تیری مدد کی اور تجھے اپنی حفاظت میں لے لیا. اس طرح بہت ساری چیزوں پر ہم قیاس کر سکتے ہیں. یہ ہم کہ فائر فائٹر نے بچا لیا, نے اسی طریقے سے تیرنے والی ٹیم نے بچا لیا ڈوبنے سے, یہ اسباب کے طور پر ظاہری اسباب ہیں, لیکن اس کے پیچھے یہ پوری ٹیم فرشتوں کی, اور ہر انسان صرف مسلمان کے لیے نہیں, لہو اے للانسان, مفسرین نے صاف طور پر نقل کیا ہے, ہر انسان کے لیے اللہ تعالیٰ کا حفاظتی انتظام موجود ہے. ہاں جب حالات اللہ کی طرف سے آنے ہوتے ہیں تو فرشتے ہٹ جاتے ہیں, تو پھر ایکسیڈنٹ بھی ہوتا ہے, نہ پھر بجلی گرتی ہے, نہ مر بھی جاتا ہے, نہ پھر گر بھی جاتا ہے, نہ پھر ڈوب بھی جاتا ہے, نہ یہ سب ہوتا ہے. لیکن جب تک اللہ یحفظونہ من امر اللہ, قرآن نے صاف کہا کہ اللہ کے حکم سے یہ فرشتے اس انسان کی حفاظت کرتے ہیں. اور اسی آیت کی تفسیر میں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے لکھا ہے ابن کثیر وغیرہ نے علیہ الرحمہ, کہ یہ فرشتے زبردست احسان ہے اللہ کا, کہ یہ فرشتے صرف دنیاوی آفات سے حفاظت نہیں کرتے, معاصی سے بھی بچانے کی کوشش کرتے ہیں. کتنا زبردست احسان. لکھا ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے کہ اس کے دل میں خیر کے خیالات پیدا فرماتے ہیں, جہاں اس کے دل میں برے کام کو انجام دینے کی باتیں آتی ہیں, برائی کے کرنے کی, گناہوں کے کرنے کی, وہاں خیر کو بھی فرشتے اس کے دل میں ڈالتے ہیں. اگر متوجہ ہو جاتا ہے اور خیر کر لیتا ہے تو فرشتوں کی حفاظت ہوئی کہ فرشتوں نے گناہوں سے بچا لیا. اس میں بھی انسان کا کمال نہیں.
انسان اپنا کمال سمجھ ہی نہیں سکتا کسی بھی چیز میں. اور اگر فرشتوں کے ترغیب دینے کے باوجود, دل میں ڈالنے کے باوجود اگر اس سے گناہ ہو جاتا ہے, سننے جیسا ہے, تو فرشتے اس بندے کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ اس کو توبہ کی توفیق دے. وہ فرشتے بندوں کے لیے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ اس کو اس گناہ پر توبہ کی توفیق دے. متنبہ ہو جاتا ہے اور توبہ کر لیتا ہے تو بھی گناہ سے بچ گیا, فرشتوں کی حفاظت. اور اگر اس کے باوجود بھی بہت ساری طبیعتیں ہوتی ہیں کہ جن کی طبیعتیں آمادہ نہیں ہوتی ہے اور کر گزرتے ہیں اور پھر توبہ بھی نہیں کرتے, تو پھر کرامن کاتبین اس کے گناہ کو لکھ لیتے ہیں اس سے پہلے نہیں. اور حضرت کعب احبار رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی تفسیر میں لکھا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کا انسان کے ساتھ یہ حفاظتی نظم نہ ہوتا فرشتوں والا, تو جنات انسان کے لیے زندگی گزارنا دوبھر کر دیتے, چین سے نہ بیٹھنے دیتے. وہ بھی مخلوق ہے اللہ کی, لیکن حفاظتی انتظام کی بنیاد پر جناتی شرارتوں سے بھی انسان بچا ہوا ہے. تو جب اللہ تعالیٰ کا یہ نظام ہے تو پھر اللہ ہی سے کیوں نہ ہم پناہ پکڑے, اللہ ہی کی کیوں پناہ نہ پکڑے اور اسی کی طرف کیوں رجوع نہ کرے. عقل مندی کا تقاضا یہی ہے. کسی بزرگ کے بارے میں منقول ہے, ابن کثیر علیہ الرحمٰن نے یہ بھی نقل کیا ہے کہ اگر اللہ تبارک تعالیٰ پوری دنیا کو تیر اور کمان کے طور پر استعمال کرے, یعنی تیر اور کمان بنا لیا اور اللہ تعالیٰ اسے چلا رہے ہیں, تو پھر اس سے بچنے کی کیا تدبیر. تو ابن کثیر علیہ الرحمٰن نے وہاں بزرگ کا نام نقل نہیں کیا ہے, صرف شیخ کا لفظ نقل کیا ہے. تو کہا کہ اللہ کی تیر چلانے والے کی بغل میں چلے جاؤ, آدمی فائرنگ کرے اور فائرنگ کرنے والے کے پاس بھی جا کر بیٹھ جاؤ تو بچ جائے گا. تیر کمان چلا رہا ہے, اس کی گود میں جا کر کے بیٹھ گیا ہے تو بچ جائے گا. تو جب اللہ ہی کی طرف ہم متوجہ ہو جائیں گے اور اللہ ہی سے بچنے کی دعا کریں گے, پھر کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے. اس لیے اللہ ہی کی طرف جب ہم اپنی تمام مشکلات میں, چاہے مشکلات دنیوی ہوں چاہے مشکلات دینی ہو, ہم نے دنیاوی مشکلات کو مشکلات سمجھا ہے, چاہے جس اعتبار ہو, جسمانی اعتبار سے, بیوی بچوں کے اعتبار سے, والدین خاندان کے اعتبار سے, مالی اعتبار سے, حالات کے اعتبار سے, یقیناً ہے, اس کا انکار نہیں. لیکن دینی مشکلات, اعمال کا چھوٹنا, یہ بھی مشکل ہے. گناہوں کا ہو جانا یا گناہوں کا کرنا, یہ بھی مشکل ہے. حالات ہیں, عبادات کی طرف رغبت کا نہ ہونا. ایک آدمی کوشش کر رہا ہے بھائی چلو مسجد میں نماز کے لیے, آدمی بہانے نکالتا ہے اور عجیب عجیب بہانے کہ تم جاؤ میں گھر سے وضو کر کے آتا ہوں, پھر چھٹی,
कि हाँ मुसाफिर वो एक नंबर लगा ने दो नंबर लगे, एक नंबर ने दो नंबर तो जानते हैं ना, फिर देर हो गई ना, फिर मैंने कहा कि मस्जिद में अब जमात हो गई होगी इसलिए घर में पढ़ ली। वो समझा रहा हूं, एक आदमी मेहनत कर रहा है मस्जिद में लाने की फिक्र कर रहा है, हाथ पकड़ करके ला रहा है, लेकिन इस तरीके से रगबत नहीं हो रही है। आमाल कर रहा है लेकिन जी नहीं लग रहा है। बहुत सारे कहते हैं मौलवी साहब नमाज पढ़ने में जी नहीं लगता है, जिक्र करने में जी नहीं लगता है, कुरान की तिलावत करने में जी नहीं लगता है। तो ये भी हालात हैं। तो चाहे हालात दुनियावी हो चाहे दीनी हो, तमाम हालात में अल्लाह की तरफ अगर हम रुजू करेंगे कि ऐ अल्लाह तू ही हालात पैदा करने वाला है, तू ही हालात को दूर करने वाला है, हमसे हालात को दूर कर दे दीनी दुनियावी, तो दो हाल से खाली नहीं होगा, दो हाल से खाली नहीं होगा। इन दुआओं के नतीजे में, अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होने के नतीजे में अल्लाह ने हमारी सुन ली और हालात दूर हो गए, राहत आ गई, बीमारी चली गई, तंदुरुस्ती मिल गई, सुस्ती खत्म हो गई, नशात और चुस्ती आ गई, माल में बरकत हो गई, तंगी चली गई, दीनी एतबार से आमाल में आ रहा है, गुनाह छूट रहे हैं, जी लग रहा है, तो राहत ही राहत। और वो करने वाली जात है, पैदा भी उसी ने किए, दूर भी वही करेगा। और अगर उसकी हिकमत और मसलहत के पेश नजर हमारे लिए मुनासिब यही है कि वो हालात हम पर रहें, आमाल कर रहा है लेकिन तबीयत नहीं लग रही, जी नहीं लग रहा है, दुनिया के एतबार से नुकसान नुकसान और नुकसान से निकलने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है, बीमारी जाने का नाम नहीं ले रही है, आज घर में ये कल ये परसों वो फिर बारी बारी, तो भी अल्लाह की तरफ रुजू और अल्लाह से दुआ और अल्लाह की पनाह पकड़ने में फायदा ये है कि अल्लाह ताला उन अहवाल को भी राहत का जरिया बना देंगे, बई तौर कि अल्लाह सब्र की तौफीक देंगे। इन दुआओं के नतीजे में अल्लाह ताला बर्दाश्त करने की तौफीक देंगे, सब्र करने की तौफीक देंगे, गुनाह माफ होंगे, दर्जात बुलंद होंगे, अज्र मिलेगा। अल्लाह ताला कुरान में इरशाद फरमाते हैं, इन्नमा युवफ़्फ़ास्साबिरून अज्रहुम बिगैर हिसाब। यकीनन अल्लाह ताला सब्र करने वालों को अज्र देंगे और बेहिसाब अज्र देंगे। रिवायत के पेश नजर हालात अगर दूर न हुए और इसी हाल में मुख्तसर सी जिंदगी बीत गई और गुजर गई, कल कयामत के दिन सारे खलाइक तमाम मखलूकात के सामने अल्लाह ताला बुलाएंगे और अल्लाह ताला गिनवाएंगे कि तेरे ऊपर यह हाल था, तूने दुआ मांगी थी हमने दुआ कबूल नहीं की इस पर इतना अज्र, तेरा ये हाल था तूने दुआ मांगी थी बजायर तेरी दुआ कबूल नहीं हुई थी इस पर इतना अज्र। एक एक करके अल्लाह को गिनवाएंगे और अल्लाह ताला उस पर अज्र देंगे, तो जिसको अज्र मिलेगा वो खुद भी ये तमन्ना करेंगे, तमन्ना करेगा और महशर वाले सारे तमन्ना करेंगे कि काश के दुनिया में एक भी दुआ कबूल न होती और हमारे बदन कैंचियों से काटे जाते और हम सब्र करते और आज ये अज्र मिलता।
हम थोड़े में बेचैन हो जाते हैं और ऐसे बेचैन हो जाते हैं कि फिर दुआ मांगना भी छोड़ देते हैं और नऊज़ बिल्ला कि अल्लाह हमारी थोड़ी सुनेगा, तुम्हारी सुनेगा मुक्ति दाता। ये बहुत नाज़ेबा कलमा है। अल्लाह की शान में दुआ यकीन खुद अल्लाह उदरूनी अस्तजीब लकुम, कबूल होगी या महफूज होगी, इसके अलावा कोई दर्जा नहीं। हाँ, शराइत नहीं होंगे तो फिर रद्द होगी, बाकी उसके आदाब के साथ अगर मांगी जाती है तो दो ही दर्जे, या तो कबूल या महफूज, जाए नहीं, रद्द नहीं। और बंदे की अब्दियत और उबूदियत का तकाजा ये है, फकीर मांगने आता है, कई देर तक घर में से आवाज नहीं आएगी तो भी खड़ा रहेगा कि नहीं? खड़ा रहता है। ये हमें अब्दियत सिखाता है। और फिर बहुत देर के बाद चला जाएगा तो दूसरे दिन भी वो घर पर वो मांगेगा ही, ऐसा नहीं कि यहां से नहीं मिला इसलिए यहां न मांगे। और रोजाना उसका ये सिलसिला होगा, वो फकीर रोजाना भले उस घर से न मिलता हो लेकिन वहां आकर के बाबा दे दे अल्लाह के नाम, बाबा दे दे अल्लाह के नाम, वो आवाज लगाएगा और आवाज लगा कर ही वहां से गुजरेगा। क्यों? उसका काम है मांगना, उसका काम है देना, वो अपना काम नहीं कर रहा है, मैं अपना काम क्यों छोड़ू? हमारा काम है मांगना, उसका काम है देना, हम अपना फरीजा क्यों छोड़े? वो तो अपना फरीजा छोड़ने वाला नहीं है, लेकिन कुछ हिकमतों की बुनियाद पर, मसलहतों की बुनियाद पर ताखीर, और वो भी हमारे फायदे के लिए, इसलिए हमें मांगना ही है। ये सबक है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी अल्लाह ताला कि आप यूं कहिए, औदु बि रब्बिल फलक, मैं सुबह के रब की पनाह पकड़ता हूं। किससे? मिन शर्री मा खलक, तमाम मखलूकात के शर से। बहुत जामे है इसमें, पूरी दुनिया आ गई, तमाम मखलूकात, इंसान, जिन्नात, शैतान, पानी की मखलूक, हवा की मखलूक, आसमानी मखलूक, जहरीली मखलूक, जिसको हम देखते हैं वो, जिसको हम नहीं देखते वो, सब। पानी का डिबोना भी आ गया, आग का जलाना भी आ गया, हवा का उड़ाना और फेंकना भी आ गया। तो अगर ये दुआ कबूल हो गई तो कोई हमारा बिगाड़ सकता है? चाहे कोई कितना भी चाणक्य हो, कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, लेकिन शर्त हम उसकी तरफ जाए। और ये मिन शर्री मा खलक, चाणक्य हो कि कोई रविंद्रनाथ टैगोर बनना चाहता हो, लेकिन उनके शर से अगर हमने अल्लाह की पनाह पकड़ी है, वो कितने भी धम पछाड़ा कर ले, वो कुछ भी नहीं बिगाड़ सकते। मिन शर्री मा खलक, मखलूकात अल्लाह ताला ने जो पैदा फरमाई है तीन तरह की है। एक वो मखलूक जिसमें खैर ही खैर है, शर नाम की कोई चीज नहीं, बुराई नाम की कोई चीज नहीं उसके अंदर। अल्लाह के नेक फरिश्ते, सारे नेक हैं फरिश्ते, इनमें खैर ही खैर है, शर नहीं है। कुरान में अल्लाह ताला ने इसका ऐलान फरमाया, لا يعصون الله ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون, नाफरमानी नहीं है, नूर से बने हुए हैं, अल्लाह की इताअत में लगे हुए हैं। हमारा अकीदा यही कि वो खैर ही है, शर नहीं। अंबिया अलैहिस्सलातु वत्तस्लीम,
حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے بھی جتنے ہم جانتے ہیں نہیں جانتے, جن کا ذکر قرآن میں ہے جن کا نہیں ہے, جن کا حدیث میں ہے جن کا نہیں ہے, جتنے بھی اللہ نے بھیجے خیر ہی خیر. یہ ہم اہل السنہ والجماعت کا عقیدہ کہ انبیاء علیہ السلام کے اندر شر کا ذرہ برابر بھی مادہ نہیں, کوئی تصور ہی نہیں کر سکتا, اگر تصور کرے وہ اپنے ایمان کی خیر منائے. یہ ہے خیر ہی خیر, یا خیر غالب, یعنی خیر کا پہلو بہت زیادہ, شر برائے نام. اللہ کے نیک بندے, اولیاء کرام, مشائخ عظام, صحابہ کرام, تابعین, تبعی تابعین, شر برائے نام, خیر ہی غالب ان کے اندر. ایک مخلوق یہ ہے, دوسری مخلوق اس طرح ایمان ہے جس میں خیر ہی خیر, نماز ہے, عبادات ہیں, خیر ہی خیر, قرآنی اور نبوی اخلاق خیر ہی خیر, یہ سب چیزیں ہیں. دوسری مخلوق شر ہی شر, کوئی خیر کا پہلو نہیں. ابلیس علیہ اللعنہ اور اس کی ذریت, شیطان, کبھی خیر اگر دکھے بھی نہیں تو بھی خیر نہیں سمجھنے کی. امیر معاویہ کو تہجد کے لیے اٹھایا تھا, ہم تو خوش ہو جائے کہ تہجد کے لیے شیطان نے اٹھایا, تو ہم اس کے گن گانے شروع کر دے اور تذکرے کرنے شروع کر دے کہ گھر میں کوئی نہیں تھا, فیملی میملی, اور کالا کلوٹا کوئی آیا آدمی نے اس نے اٹھایا. لیکن یہ تہجد کے لیے اٹھانا, نیکیوں کی طرف لے آنا, یہ بھی شر ہی شر ہے کہ بڑی نیکی سے چھوٹی نیکی کرا کر کے انسان کو قناعت پسند بنا دے, یا چھوٹی نیکی کرا کر کے بڑی سے اہم سے اس کو چھڑوا دے. تو شر ہی شر ہے, اس کے اندر کوئی خیر کا پہلو نہیں, انسان کے حق میں اس کا کوئی خیر کا پہلو نہیں, شر ہی شر. یا شر غالب, یعنی شر زیادہ ہے خیر تھوڑا ہے. سانپ ہے, بچھو ہے, جہاں انسان کو دیکھے گا وہ انسان کو تکلیف پہنچانے کی فکر کرے گا, فائدہ بھی ہے, زہر کا توڑ بھی اسی سے بنتا ہے سانپ سے, اس کے زہر سے تو فائدہ ہے. یہ سانپ کے چمڑے کے بیلٹ بنتے ہیں, بہت خوبصورت خوبصورت بیلٹ جو آتے ہیں اور بہت سارے استعمال کرتے ہیں, لیدر جو اس سانپ کے, اور بہت منقش ہوتے ہیں اور اس میں سانپ کی جو کرچلیت اتار دیتا ہے وہ استعمال. اسی طرح درندے, پھاڑ کھانے والے, شیر ہے, چیتا ہے, باگ ہے, اور دیگر. شر ہی شر لیکن فائدے بھی ہیں. تو یہ دوسری قسم کی مخلوق ہے. تیسری قسم وہ مخلوق کے جس کے اندر شر اور خیر دونوں پہلو ہیں, کسی کے حق میں یہ شر کا باعث بنتے ہیں, کسی کے حق میں یہ خیر کا باعث بنتے ہیں. علم ہے, علم کسی کے حق میں نافع بنتا ہے, کسی کے حق میں نافع نہیں بنتا. علم کی وجہ سے تکبر آ جاتا ہے, پندار آ جاتا ہے, آئی ایم سم تھنگ سمجھتا ہے. یہ علم اس کے حق میں نقصان دہ بنا,
اور علم کی وجہ سے تواضع آئی، علم کی وجہ سے اخلاق آئے، علم کی وجہ سے خوف خدا آیا، یہ اس کے حق میں نافع بنا. اولاد ہے کسی کے حق میں، ولد صالح یدعو له ہے، آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، تو کسی کو اللہ کے دین سے غافل کرنے کا ذریعہ بنتا ہے. انما اموالکم واولادکم فتنہ، مال ہے کوئی راہ خیر میں خرچ کر کے اپنے درجات کو بڑھاتا ہے، اور کوئی کنجوسی اور بخل کر کے اپنے درجات کو گھٹا کر کے جہنم کا مستحق بناتا ہے. تو مال ایک کے حق میں نقصان دے، ایک کے حق میں فائدہ مند، یہ تین طرح کی مخلوق ہے جو اللہ نے پیدا کی ہے. اب سمجھنا یہ ہے کہ اس کے شر سے کیسے بچنا ہے، وہ انشاءاللہ آئندہ چلیں گے. اللہ تعالیٰ قرآن فہمی نصیب فرمائے، اللہ تعالیٰ دلوں میں باتوں کو جما دے اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انت السلام ومنک السلام، تبارک یا ذا الجلال والاکرام. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. نستغفر الله ربي من كل ذنب ونتوب إليه. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا، إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأقاربنا ولأحبابنا ولطلبتنا ولمن حق علينا ولمن أحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولسائر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أي الله هي الله هي الله، اپنے فضل سے پوری امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ آپ کو معافی پسند ہے، ہم اپنے لیے آپ سے معافی چاہتے ہیں، اور اے اللہ پوری امت کے لیے آپ سے معافی چاہتے ہیں. اگر آپ پوری امت کو معاف فرما دے، صغیرہ کبیرہ سب معاف فرما دے، آپ کے خزانے مغفرت پہ ذرہ برابر کمی نہ ہوگی. ہم پوری امت کا جو کمزور ہے اے اللہ بگڑا ہوا سنبھل جائے گا. اے اللہ اے اللہ اے اللہ، اپنے فضل سے کرم سے احسان سے پوری امت کے سارے گناہوں کو معاف فرما. اے اللہ اے اللہ، امت کو ہدایت نصیب فرما. ہر کچے پکے گھر میں تیرا بھیجا ہوا دین داخل ہو، اس کا فیصلہ فرما. اے اللہ سبب کے طور پر ہمیں اور ہماری قیامت تک کی نسلوں کو قبول فرما. اے اللہ امت کے احوال درست فرما. اے اللہ امت کے احوال درست فرما. اے اللہ امت کے احوال درست فرما. امت کے بیماروں کو شفائے کلی نصیب فرما. امت کے
परेशान हालों की परेशानियां दूर फरमा। ऐ अल्लाह उम्मत के मजलूमीन की मदद फरमा। ऐ अल्लाह उम्मत पर जुल्म ढाए जा रहे। ऐ अल्लाह यकीनन हमें एहसास है हमारी कमजोरियां है, हमारे गुनाह है, ईमान भी कमजोर, आमाल भी कमजोर, अखलाक भी कमजोर, जाहिरी और बातिनी तमाम कैफियात कमजोर है। ऐ अल्लाह, लेकिन ऐ अल्लाह किसके हवाले आप कर रहे हैं? ऐ अल्लाह, आपको आपकी सिफत रहमान का वास्ता, आपके रहीमियत का वास्ता, आपकी रऊफियत का वास्ता। ऐ अल्लाह उम्मत पर से जुल्म को खत्म फरमा। ऐ अल्लाह तेरे मुनकिरीन और तेरे साथ दूसरे माबूदीन को शामिल करने वालों के हवाले न फरमा। ऐ अल्लाह उम्मत के गमजदों के गमों को दूर फरमा। ऐ अल्लाह उम्मत को हलाल पाकीज़ा बरकत वाला वसी रिस्क आता फरमा। मुश्तबे से और हराम से पूरी उम्मत की हिफाजत फरमा। सूदी मामलात से उम्मत की पूरी हिफाजत फरमा। उम्मत के अग्निया को तौफीक दे वो गुरबा की रियायत करे। गुरबा को तौफीक दे वो लिया हुआ कर्ज उम्मत के उमरा को वापस करे। ऐ अल्लाह उम्मत को सूदी मामले से पूरा महफूज फरमा। ऐ अल्लाह उम्मत की नैया किनारे पर लग जाए उसके फैसले फरमा। इस मुल्क में मुसलमानों को खुसूसी तौर पर महफूज फरमा। पूरी दुनिया में मुसलमानों को महफूज फरमा। उम्मत की मदद फरमा। अपनी तमाम मखलूकात उम्मत की मदद के लिए सरगर्म फरमा। ऐ अल्लाह उम्मत के हक में तदबीर फरमा। दुश्मन की तदबीरों को नाकाम फरमा। दुश्मन की तदबीरों को नाकाम फरमा। दुश्मन को पसपा फरमा, मगलूब फरमा। शिकस्त फाश का सामना दुश्मन को करना पड़े उसका फैसला फरमा। ऐ अल्लाह कादिर है, कदीर है, मुक्तदिर है, कवी है। ऐ अल्लाह आप किसी सबब के भी मोहताज नहीं है। दुश्मन को मगलूब और मकहूर और पस्ता करके ऐ अल्लाह मुसलमाना ने हिंद की आंखों को ठंडी फरमा। ऐ अल्लाह हम कमजोर है यकीनन, लेकिन आपकी मदद अगर हमारे साथ मिल जाएगी हमारा ईमान मजबूत होगा, आमाल में यकीनन पुख्तगी आएगी, हमारी आंखें ठंडी होगी। ऐ अल्लाह तेरे इनकार करने वालों को दर्द मिलेगा। ऐ अल्लाह फैसला फरमा लीजिए, फैसला फरमा लीजिए, फैसला फरमा लीजिए। ऐ अल्लाह असबाब खैर को वजूद में आने का फैसला फरमा। असबाब शर के ऐ अल्लाह मगलूब होने का फैसला फरमा। ऐ अल्लाह इस मस्जिद को, जिस मस्जिद का नाम मस्जिद हिदायत है, ऐ अल्लाह इस मस्जिद हिदायत को नेक फाली लेते हुए इसके आबाद करने वालों को, इनकी कयामत तक की नस्लों को, ऐ अल्लाह इस सोसाइटी को, सोसाइटी वालों की कयामत तक की नस्लों को, बस्ती को, बस्ती की कयामत तक की नस्लों को आलमी सतह पर हिदायत के लिए कबूल फरमा। ऐ अल्लाह हिफाजत फरमा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितने खैर की दुआएं आपसे किए वो सब हम सब को, हम सब के सब मुतअल्लिकीन को, हमारी क़यामत तक की नस्लों को और आलम के मुसलमानों को नसीब फरमा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन शुरूर और फितनों से हिफाजत चाही उन तमाम से हम सब की, हमारे सारे मुतअल्लिकीन की, हमारी क़यामत तक की नस्लों की और आलम के मुसलमानों की पूरी पूरी हिफाजत फरमा। ऐ अल्लाह महज अपने फजल व करम से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से, हमारे मशाइख की बरकत से हम सब की सब दुआओं को कबूल फरमा। आमीन। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस्समीउल अलीम वतुब अलैना
انك انت التواب الرحيم جزا الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.